बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो फिर जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ, अपने फेलोज़ के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज हम हिस्सा नसर में से सबक नंबर 3 गालिब का अछूतापन पढ़ेंगे और इसके मायने और मफ़हूम को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। तो आप अपनी किताब, अपनी पेंसिल अपने पास रखिएगा और अपने मायने और मफ़हूम को, तशरीह को अच्छे तरीके से समझिएगा। और मैं आपसे पहले भी कह चुकी हूँ कि ये जो रीडिंग है वो चाहे किसी भी लेसन की है, कुछ पोइट्री है, शायरी है, तो वो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि बोर्ड वाले आपसे किसी भी किस्म का सवाल कर सकते हैं, तो आप ज़हन में सिर्फ ये रखें कि हमारी ये जो मश्क है वो सारी की सारी हमारी रीडिंग से ही बनती है ना। तो आपने सबसे पहले ये कोशिश करनी है कि अपनी रीडिंग को और आपके ये जो मुसन्निफ़ हैं या शायर हैं उनकी हालात ज़िंदगी को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है और उसको ज़हन नशीन करना है। तो सबक शुरू करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि ये जो हमारा सबक है गालिब का अछूतापन, इसके मुसन्निफ़ कौन है। तो बेटा इसके जो मुसन्निफ़ हैं वो हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो पहले हम मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। यानी कि हाली जो है उन्होंने उर्दू और नसर शायरी की शक्ल को बदल कर रख दिया। यानी कि जो पहले नसर शायरी रवायती तरीके से चलती आ रही थी उस सब को ख़त्म करके नया अंदाज़ पैदा किया। हाली जो हैं वो पहले सवाने निगार और नकाद भी हैं। उनका अंदाज़े बयान जो है वो बहुत ही ज़्यादा सादा है। यही वजह है कि उनको बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल हुई है अपने इस अंदाज़ की वजह से। तो अब हम सबक की तरफ आते हैं। हमारा आज का जो सबक है गालिब का अछूतापन, ये एक तनकीद है। अब आप कहेंगे तनकीद क्या होती है। तो बेटा तनकीद वो होती है, यानी कि कह लें कि किसी भी नज़म, गज़ल, नावल, अफ़साना वगैरह, यानी उसका पहले मुतालिया किया जाता है। इसके अलावा कोई भी इखलाकी तख्लीक जो होती है, अदबी तख्लीक जो होती है, उसका मुतालिया करके उसमें से खूबियाँ और ख़ामियाँ जो होती हैं उनको अलग करना, तक़सीम करना। यानी कि इसके ज़रिए हम देख सकते हैं कि फ़नकार जो है उसका मकाम तय्युन करना तनकीद या अदबी तनकीद कहलाता है। यानी कि खूबियों और ख़ामियों को अलग करना, तनकीद करना। गालिब कौन है? गालिब उर्दू अदब के बहुत बड़े शायर हैं, ठीक है। और अछूता का मतलब होता है अलग अंदाज़। यानी कि इस पूरे सबक में आप पढ़ेंगे कि जितने भी शोरा हैं उन सब में से मिर्ज़ा गालिब का जो अंदाज़ था वो बहुत ही ज़्यादा अलग था, इसलिए उसको अछूतापन कहते हैं। तो सबसे पहले हम ये पढ़ते हैं कि इस सबक को पढ़ने के बाद आप किस काबिल हो जाएंगे। यानी कि इसकी तदरीस के बाद हमारा पहला जो पॉइंट है वो ये है कि किसी तहरीर कहते हैं, लिखी हुई बात को कहते हैं। किसी तहरीर ख़ास तौर पर इल्मी, तनकीदी मज़मून की फ़िक्री और मानवी खूबियों से आगाही हासिल कर सकते हैं आप इसको पढ़ने के बाद। तहरीरी यानी लिखी हुई बात को कहते हैं, फ़िक्री यानी ज़हनी, मानवी कहते हैं तशरीह को कहते हैं या मफ़हूम को कहते हैं। दूसरा पॉइंट है अदबी और इल्मी तहरीरों में मजाजी और इस्तिलाही इम्तियाज़ को मलहूज़ रख कर हुस्ने बयान के तसव्वुरात के बयान को समझ कर पढ़ सकेंगे। यानी ये जो मजाजी होता है यानी इसको गैर हकीकी कहते हैं और इस्तिलाही कहते हैं मखसूस मायने। इस्तिलाही वो होता है यानी कि कह लें कि आप जो अहले ज़ुबान होते हैं ना, उन्होंने किसी भी बोल चाल को जो है वो मोहर लगा दी होती है कि मायने कुछ भी हो, तो जो अहले ज़ुबान कह देते हैं कि ये मायने होना चाहिए या वो मुकर्रर कर देते हैं, तो वही मायने होता है, उसको बिल्कुल भी बदला नहीं जा सकता। उसको कहते हैं इस्तिलाही। इम्तियाज़ कहते हैं फ़र्क को कहते हैं, हुस्ने बयान यानी कि बयान की खूबी को कहते हैं। उसके बाद मुरक्कबे ताम,
बेटा इसके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं। मुरक्कब ताम कहते हैं यानी कि ऐसी बात या ऐसा जुमला जो कि हमें समझ आ जाए पूरी तरह, और ये जो हमें कहने वाला होता है उसका मकसद भी पूरा हो जाए और हमें बात भी पूरे तरीके से समझ आ जाए। मुरक्कब ताम के मुख्तलिफ़ हिस्सों के बारे में जान सकेंगे आप, और अपनी तहरीर और बयान में सही तौर पर इस्तेमाल कर सकेंगे, यानी कि जुमलों को अपनी तहरीर यानी लिखाई में या लिखने वाले काम में अच्छे से उसको बयान कर सकेंगे। इसके अलावा आखिरी पॉइंट है, ख़ुद कोई इल्मी और अदबी मज़मून कम अज़ कम 3 पैराग्राफ में तहरीर कर सकेंगे, यानी कि आप कोई 3 पैराग्राफ में अपने मज़मून को, यानी आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप कोई भी मज़मून ख़ुद लिख सकेंगे। तो चलें अब सबक की पढ़ाई करते हैं। तो हमारे पास जो यहाँ पे पढ़ाई के लिए है वो ये है कि मीर सौदा और उनके मुक़ल्लिदीन ने अपनी गज़ल की बुनियाद इस बात पर रखी है, मीर कहते हैं यानी कि हमारे जो मीर तकी मीर हैं उनको कहा गया है, सौदा कहते हैं मिर्ज़ा रफ़ी सौदा, मुक़ल्लिदीन कहते हैं उनके पैरोकार, ने अपनी गज़ल की बुनियाद इस बात पर रखी है कि जो आशिकाना मज़ामीन सदियों से अव्वलन फ़ारसी और इसके बाद उर्दू गज़ल में बंधते चले आते हैं या बंधते चले आए हैं, यानी कि उन्होंने ये सोचा कि ये जो इश्किया शायरी है, बेटा गज़ल में शुरू से जो है इश्किया शायरी बहुत होती थी, यानी अभी भी कह लें कि आप मीर सौदा या इसके अलावा जितने भी शोरा हैं वो यही चाहते थे कि बाद में भी वो जो एक रवायत चलती आ रही है उसी को मद्देनज़र रखते हुए वो आगे आगे शायरी करते जाएं। लेकिन गालिब जो हैं उन्होंने कोशिश की कि वो अपना अलग नज़रिया रखते थे और वो चाहते थे कि पुराने जो तौर तरीके हैं उनसे हट के उन्होंने कुछ नया अंदाज़ अपनाना चाहा। तो उन्होंने कोशिश की कि वो इन सब से हट के कुछ और अच्छा, कुछ और नया करना चाहें। तो वही मज़ामीन अहले ज़ुबान मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि अहले ज़ुबान वो होता है यानी कि जो कह दें कि ये बात, ये बोल चाल रखना है तो वो रखते हैं, वो उस पर अटल रहते हैं, मोहर लग जाती है। अहले ज़ुबान की मामूली बोल चाल और रोज़मर्रा कहते हैं, जो हम रोज़मर्रा बात करते हैं, बातचीत करते हैं, उसे कहते हैं रोज़मर्रा में अदा किए जाएँ। चुनाचे मीर से लेकर ज़ौक़ तक जितने मशहूर गज़ल गो मिर्ज़ा गालिब के सिवा, अभी आपने यहाँ पे पढ़ा है ना कि इन सब के मतलब मिर्ज़ा गालिब के सिवा बाकी जितने भी थे उन्होंने पुराने ही तरीक़ों को अपनाया अपनी शायरी में, नसर में भी और शायरी में भी। ज़ुबान में गुज़रे हैं, इनकी गज़ल में ऐसे मज़ामीन बहुत ही कम निकलेंगे जो इस महदूद दायरे से ख़ारिज हों, यानी कि महदूद दायरा क्या था, इश्किया मज़ामीन वाला दायरा जिसको कहते हैं। इनकी बड़ी कोशिश ये होती थी कि जो मज़मून पहले मुतअद्दिद तौर पर बंध चुका है, मुतअद्दिद कहते हैं जो कि कई बार हो चुका है, तो हम उसी पे रहें। वही मज़मून ऐसे बलीग कहते हैं बामायनी गुफ्तगू, बलीग उसलूब में अदा किया जाए, यानी कि उन्हीं मज़ामीन में अदा किया जाए जो कि हमारा तौर तरीक़ा चलता आ रहा है, कि तमाम अगली बंदिशों से सबकत ले जाएं, यानी कि सबकत ले जाना, बाजी ले जाना, यानी कि जो हमारे पहले तौर तरीके चल रहे हैं वो और भी बाजी ले जाएं। बरखिलाफ़ इसके कि मिर्ज़ा ने अपनी गज़ल की इमारत दूसरी बुनियाद पर कायम की। इनकी गज़ल में ज़्यादातर ऐसे अछूते मज़ामीन पाए जाते हैं, यानी अलग मज़ामीन पाए जाते हैं जिनको और शोरा की फ़िक्र ने बिल्कुल मस नहीं किया, यानी टच नहीं किया, छुआ नहीं, और मामूली कहते हैं यानी कि आवाम से जो मुताबिकत रखते हैं उनसे नहीं छुआ उन्होंने। मज़ामीन ऐसे तरीके में अदा किए गए हैं जो सबसे निराला कहते हैं जो कि अलग है सबसे, और इनमें ऐसी नज़ाकतें कहते हैं जो कि बारीकियाँ रखी गई हैं जिनसे अक्सर असातिज़ा का कलाम खाली मालूम होता है। कलाम कहते हैं शायरी को कहते हैं। ख़ुलासा ये है, यानी कि मुख्तसर बात ये है कि और लोगों ने तो अव्वल से आखिर तक कौम की शाहरा से सरे मुँह इनहराफ नहीं किया। सरे मुँह इनहराफ कहते हैं बिल्कुल इनकार ना करना, और जिस चाल से अगलों ने राह तय की थी इसी चाल से तमाम रास्ता तय किया है। मिर्ज़ा ने अव्वल शाहरा का रुख छोड़कर, यानी कि उन्होंने जो पहला जो उनका तौर तरीका था उनको छोड़कर रुख चेंज कर बदल कर
دوسرے رخ چلنا اختیار کیا، اور جب راہ کی مشکلات نے مجبور کیا، یعنی کہ راستے میں مشکلات پریشانیاں آئیں تو ان کو بھی آ کر اسی رخ پر چلنا پڑا، یعنی کہ وہ مجبور ہو گئے تو دوبارہ اپنے ویسے ہی طریقے پر آگے، مگر جس لیک کہتے ہیں رستہ، جس لیک پر قافلہ جا رہا تھا اس کے سوا ایک اور لیک، یعنی کہ دیکھا جائے تو مطلب جو جس طریقے کو انہوں نے آزمایا تھا اس سے ہٹ کر مطلب تھے تو وہیں، لیکن اور راستہ اپنا لیا، مطلب اور بھی راستے ہوتے ہیں تو انہوں نے سوچا کہ کسی اور راستے کی طرف جاتے ہیں، اور لیک اس کے متوازی اپنے لیے نکالی، اور جس چال پر اور لوگ چل رہے تھے اس چال کو چھوڑ کر دوسری چال اختیار کی۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب میر و سودا اور ان کے مقلدین کے کلام میں ایک ہی قسم کے خیالات اور مضامین دیکھتے دیکھتے جی اکتا جاتا ہے، اور اس کے بعد مرزا کے دیوان پر نظر ڈالتے ہیں تو اس میں ہمیں ایک دوسرا عالم دکھائی دیتا ہے، یعنی ہمیں اور رنگ دکھائی دیتا ہے اور دنیا دکھائی دیتی ہے۔ عالم کہتے ہیں دنیا کو، یعنی ان سب سے ہم جب بور ہو جاتے ہیں تو جب ہم ان کا اٹھاتے ہیں کلام، ان کی شاعری اٹھاتے ہیں تو ہم میں اور دنیا میں ہم کھو جاتے ہیں، اور جس طرح ایک خشکی کا سیاح کہتے ہیں سفر کرنے والے کو سمندر کے سفر میں، یا ایک میدان کا رہنے والا پہاڑ پر جا کر ایک بالکل نئی اور نرالی کیفیت کا مشاہدہ کرتا ہے، اور اس طرح مرزا کے دیوان کہتے ہیں شاعری کا مجموعہ میں ایک اور سما نظر آتا ہے۔ سما کہتے ہیں منظر کو۔ یہاں ہم چند شعر مرزا کے دیوان سے ایسے نقل کرتے ہیں جن سے ان کے خیالات کا اچھوتا پن ثابت ہوتا ہے، یعنی کہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ ان کا الگ انداز کیا ہے، تو ہمارے پاس شعر ہیں یہاں پہ کچھ جن سے ہمیں ان کا الگ انداز پتہ چلے گا۔ یہاں پہ ہمارے پاس ایک شعر ہے: ہوس کو ہے نشاط کار کیا کیا، ہوس کو ہے نشاط کار کیا کیا، نہ ہو مرنا تو جینے کا مزہ کیا۔ یہاں پہ جو نشاط ہے یعنی کام کرنے کی امنگ کو کہتے ہیں، آرزو کو، خواہش کو کہتے ہیں۔ تو اس کا تھوڑا سا مفہوم جو ہے وہ میں آپ کو اپنے الفاظ میں بتاتی ہوں۔ تو بیٹا سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ اس ہمارے ایک شعر میں صنعت تضاد پایا جاتا ہے، یعنی کہ ہمیں صنعت تضاد یہ ہوتا ہے کہ ایک شعر جو ہوتا ہے اس میں دو لفظ آپس میں ایک دوسرے کی ضد پہ ہوں، اس کو صنعت تضاد کہتے ہیں، یعنی کہ آپ کو الفاظ متضاد کے بارے میں تو آپ کو پتہ ہے نا، تو متضاد ملتے ہیں ہمیں، ٹھیک ہے، تو ان کو صنعت تضاد کہتے ہیں، جو کہ دو الفاظ ایک شعر میں یا کسی نثر میں یا پوئٹری میں آپ کو دو الفاظ ایسے ملیں جو ایک دوسرے کی ضد ہوں تو اس کو صنعت تضاد کہتے ہیں، جیسے جینا سے مرنا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس کا تھوڑا سا مفہوم وہ یہ کہنا چاہ رہا ہے ہمیں پورے اس شعر میں کہ موت کا دھڑکا نہ ہو تو زندگی جو ہوتی ہے اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی۔ انسان تنگ اور لالچی واقع ہوا ہے، وہ اس مختصر زندگی میں سب کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے، اور حاصل کرنے کی ہی یہ کوشش اسے کام میں مصروف رکھتی ہے۔ موت کا ڈر نہ ہو تو زندگی کی وقت ختم ہو جاتی ہے۔ جیسے آپ کو مفہوم کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ جب ہم ایسے ہیں کہ ہمیں موت کا دھڑکا لگا رہتا ہے تو ہم اپنے کام میں مصروف رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جو ہے اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے کام میں مصروف رہتے ہیں اور ہمارا ڈر جو ہے وہ زندگی کی وقت، ہماری جو زندگی کی وقت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ نشاط کے معنی امنگ کے ہیں، جیسے کہ ابھی آپ پڑھ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ نشاط کار یعنی کام کرنے کی امنگ، یہ جہاں تک معلوم ہے ایک نیا خیال ہے، اور نرا خیال ہی نہیں بلکہ فیکٹ ہے۔ فیکٹ کہتے ہیں حقیقت کو، کیونکہ دنیا میں جو کچھ چہل پہل ہے وہ صرف اس یقین کی بدولت ہے کہ یہاں رہنے کا زمانہ بہت تھوڑا ہے۔ یہ انسان کی ایک طبعی خصلت ہے۔ طبعی کہتے ہیں قدرتی، خصلت کہتے ہیں عادت کو۔ خصلت معلوم ہوتی ہے کہ جس قدر فرصت قلیل ہوتی ہے یعنی کم ہوتی ہے، تھوڑی ہوتی ہے، اس قدر زیادہ سرگرمی سے کام کو سر انجام دیا جاتا ہے۔ اب دیکھیں، جب ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم بہت جلدی کام کرتے ہیں، اور جب ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ ہماری ڈیڈ لائن ہے اور یہاں تک ہم لوگوں نے اپنا کام ختم کرنا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ کام جو ہے وہ ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے ہم کر لیں گے، تو ہم اس میں تھوڑی سستی کر جاتے ہیں۔ تو اور جس قدر زیادہ مہلت ملتی ہے اس قدر کام میں تاخیر یعنی دیر اور سہل انگاری زیادہ
کرتے ہیں, یعنی سستی کرتے ہیں, غفلت کرتے ہیں. یہاں پہ ہمارے پاس ایک اور شعر ہے. توفیق با اندازہ ہمت ہے ازل سے, توفیق با اندازہ ہمت ہے ازل سے, آنکھوں میں ہے وہ قطرہ کہ گوہر نہ ہوا تھا. اب اس کا بھی مفہوم جو ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ یہ دنیا کوشش کرنے والوں کا ساتھ دیتی ہے, خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہے نا کہ ہم بیٹھے رہیں, ہم کچھ کام نہ کریں تو ہمارے کام ایسے تھوڑی ہو جاتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ بھی انہیں کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جہاں پہ وہ قطرہ کی بات ہو رہی ہے, سمندر کا نمکین جو قطرہ ہے اس کے بارے میں ہے, وہ اہمیت نہیں رکھتا, یعنی کہ وہ اتنی اہمیت نہیں رکھتا جو آنکھ کا نمکین قطرہ رکھتا ہے. سمندر کے قطرے کو کوئی اہمیت حاصل نہیں, آنکھ سے نکلا ہوا آنسو اہمیت رکھتا ہے. یعنی کہ دیکھیں سمندر کا نمکین قطرہ اہمیت نہیں رکھتا, ٹھیک ہے, وہ اس کی اتنی وقت نہیں ہوتی, لیکن آنکھ سے جو آنسو نکلتا ہے وہ اپنے گناہ بھی بخشوا لیتا ہے. ٹھیک ہے, وہ بہت ساری پریشانیاں اپنے اللہ کو سنا دیتا ہے. اپنے آنسو کے ذریعے ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں, اپنے گناہوں کو بخشوا سکتے ہیں. اس کے بعد ہے بالکل نیا اور اچھوتا اور باریک خیال ہے, اور نہایت صفائی اور عمدگی سے اس کو ادا کیا گیا ہے. اگر کسی کی سمجھ میں نہ آئے تو اس کے فہم کا قصور ہے. فہم کہتے ہیں سمجھ کو. دعویٰ یہ ہے کہ جس قدر ہمت عالی ہوتی ہے یعنی بلند ہوتی ہے, اس کے موافق کہتے ہیں مطابق اس کی تائید کہتے ہیں جماعت کو, اہمیت کو کہتے ہیں تائید غیب سے ہوتی ہے. اور ثبوت یہ ہے کہ قطرۂ اشک جس کو آنکھوں میں جگہ ملی ہے, اگر اس کی ہمت جبکہ وہ دریا میں تھا موتی بننے پر کانے ہو جاتی. کانے کہتے ہیں یعنی کہ وہ راضی ہو جاتا. اس کو جیسا کہ ظاہر ہے یہ درجہ یعنی آنکھوں میں جگہ ملنے کا حاصل نہ ہوتا. یعنی کہ یہاں پہ آنسو کی بات کی جا رہی ہے کہ آنسو کی اہمیت اتنی زیادہ ہے, اگر وہ جو سمندر میں پانی ہوتا ہے اس کے قطرے کی اتنی اہمیت نہیں ہے جتنی آنکھ سے نکلے آنسو کی ہے. اب یہاں پہ ایک اور شعر ہے. حریف مطلب مشکل نہیں فسونے نیاز, حریف مطلب مشکل نہیں فسونے نیاز, دعا قبول ہو یا رب کے عمر خضر دراز. یہاں پہ حریف یعنی مشکل, فسونے یعنی دعا قبول ہونا, اور خضر کہتے ہیں یعنی کہ پیغمبر ہیں جس نے جو ہے وہ آب حیات پی رکھا ہے اور قیامت تک جو ہے وہ زندہ رہیں گے. اس کے علاوہ ہمارا یہ جو شعر ہے اس میں تلمی کا استعمال ہوا ہے. میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں, تلمی کہتے ہیں یعنی کسی قصے, کسی واقعے, کسی حدیث کی طرف, کسی آیت کی طرف جو ہے اشارہ کرنا, اس کو تلمی کہتے ہیں. تو اشارہ کس کی طرف کیا گیا ہے؟ عمر خضر کی طرف. تو اس کا مفہوم جو ہے وہ بھی کچھ اس طرح کا ہے کہ دنیا میں انکساری پانا مشکل ہے. اس صورت ممکن ہے کہ محنت ہو لیکن زندگی مختصر ہے, کوشش کر کے بھی حاصل نہیں ہوتا. یعنی کہ انسان جتنا بھی کما لے, کچھ بھی کر لے, وہ یہ سوچتا ہے کہ مجھے کچھ بھی حاصل نہیں ہوا. جتنی بھی محنت کر لے تو وہ کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتا کیونکہ زندگی اتنی مختصر ہے. یعنی پھر کیا ہے کہ شکوہ کی بجائے یہ کہا جائے کہ ہمیں بھی عمر خضر ملی ہو اور کوشش کرتے جاتے, یعنی کہ ہمیں بھی ویسی عمر مل جائے تو ہم بھی اپنی خواہشات کو پورا کر لیں, ہم بھی اپنے جو ہمارے مسئلے مسائل ہیں ان کو پورا کر لیں. یعنی کہ ان کے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں بھی اگر طویل عمر مل جائے تو ہم بھی اپنے سارے کام آسان کر لیں. چونکہ خیال وسیع تھا اور مضمون مطلع میں بندھنے کا مقتضی تھا. مقتضی کہتے ہیں تقاضا کرنا. اس لیے پہلا مصرع اردو روزمرہ سے کسی قدر بعید ہو گیا ہے. بعید کہتے ہیں دور ہو گیا, مگر بالکل ایک نئی شوخی یعنی شرارت جو شاید کسی کو نہ سوجی ہوگی کہتا ہے کہ کسی مشکل مقصد کے حاصل ہونے میں تو عجز و نیاز کہتے ہیں انکساری, یعنی کہ جس میں کوئی گھمنڈ نہ ہو, غرور نہ ہو, تکبر نہ ہو. منتر کچھ کام نہیں دیتا, لاچار یعنی مجبور. آپ یہی دعا مانگیں گے کہ الہی خضر کی عمر دراز ہو, یعنی ایسی چیز طلب کریں گے جو پہلے ہی دی جا چکی ہو. تو
امید ہے بیٹا آپ سب کو معنی اور مفہوم کی بہت اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی۔ میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں جس حد تک بھی مجھ سے ہو سکے کہ میں آپ کے معنی اور مفہوم اور آپ کی تشریح کو بہت اچھے طریقے سے کلیئر کر سکوں۔ جزاک اللہ۔